बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। नीचे जाओ हसन, अल्लाह तुम्हारा निगहबान हो। इस शख्स को ललकारो, अगर वो वाकई यहूदी हुआ तो इसे कत्ल कर दो। ख्याल रखना कि इसके हाथ में बर्छी है और इसके चौके के अंदर तलवार भी होगी। एह अजीम खातून, हसन शायर ने कहा, कि आप नहीं जानती कि मैं बीमार हूँ। अगर मुझ में ज़रा सी ताकत भी होती तो इस वक्त मैं मैदान जंग में होता। मौरख इब्ने हशाम और इब्ने कतीबा ने लिखा है कि अरब के अजीम शायर का ये जवाब सुनकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी सफ़िया खुद इस मशकूक आदमी को पकड़ने या मारने के लिए चल पड़ी। लेकिन ये ना देखा कि एक मुसल्लह मर्द के मुकाबले में जाते हुए इनके हाथ में कौन सा हथियार है। वो जल्दी में जो हथियार लेकर गई वो बर्छी नहीं थी, तलवार नहीं थी, वो एक डंडा था। सफ़िया दौड़ती हुई बाहर निकली और इस मशकूक आदमी के पीछे जा रुकी, जो दीवार के साथ खड़ा होकर देख रहा था। कौन है तू? सफ़िया ने इसे ललकारा। मशकूक आदमी ने बदक कर पीछे देखा। अगर वो किसी गलत नीयत से आया होता तो इसका अंदाज़ा कुछ और होता, मगर इसने बर्छी तान ली। सफ़िया ने इसका चेहरा देखा तो कोई शक न रहा, वो यहूदी था और वो बनु कुरैज़ा का ही हो सकता था। इसे यकीन था कि एक औरत, वो भी एक डंडे से मुसल्लह, इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। तुझ पर खुदा की लानत, सफ़िया ने ललकार कर कहा। क्या तू बनु कुरैज़ा का मंजर नहीं है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी, यहाँ से चली जा। यहूदी ने कहा। क्या तू मेरे हाथों मरने आई है? हाँ, मैं बनु कुरैज़ा का आदमी हूँ। फिर तू यहाँ से जिंदा नहीं जाएगा। यहूदी ने कहा लगाया और बढ़कर बर्छी मारी। जिस तेज़ी से बर्छी आई थी, इसी तेज़ी से सफ़िया एक तरफ हो गई। यहूदी का वार खाली गया तो वो संभल ना सका। वो आगे को झुका और अपने बढ़ते हुए कदमों को रोक ना सका। सफ़िया ने पूरी ताकत से इस शख्स पर डंडा मारा। एक औरत के बाजू में खुदा का कहर आ गया था। यहूदी रुक कर सीधा हुआ, लेकिन इसका सर डोलने लगा। सफ़िया ने इसे संभलने का मौका न दिया और इसके सर पर पहले से ज़्यादा ज़ोर से डंडा मारा। अब यहूदी खड़ा न रह सका। इसके हाथ से बर्छी गिरी और फिर इसके ज़मीन पर घुटने टेकने लगे। सफ़िया ने इसके सर पर, जिससे खून बह बह कर इसके कपड़ों को लाल कर रहा था, एक और डंडा मारा। वो जब बेहोश होकर लड़क गया तो सफ़िया इसके बिस्तर पर ही डंडे मारती चली गई, जैसे जहरीले नाग का सर कुचल रही हो। सफ़िया ने इस वक्त हाथ रोका जब यहूदी की खोपड़ी कुचली गई और इसका जिस्म बेहिस हो गया। सफ़िया किले में चली गई। हसन, सफ़िया ने अपने शायर हसन से कहा, मैं वो काम कर रही हूँ जो तुम्हें करना था। अब जाओ और इस यहूदी के हथियार उठा लाओ और इसके कपड़ों के अंदर जो कुछ भी है वो भी ले आओ। मैं औरत हूँ, किसी मर्द के कपड़ों के अंदर हाथ डालना एक औरत के लिए मुनासिब नहीं। चाहो तो ये माले गनीमत तुम ले सकते हो, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। अल्लाह आपकी इस्मत और इफ़्फ़त की हिफाजत करे। हसन ने शायरों की मुस्कुराहट से कहा, माले गनीमत की ज़रूरत मुझे भी नहीं है और मैं अपने अंदर इतनी तवानाई महसूस नहीं करता कि ये काम अंजाम दे सकूँ। मौरख़ीन लिखते हैं कि यह ख़बर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची तो आपको परेशानी हुई। शहर में खुराक की कैफियत यहाँ तक पहुँच गई थी कि हर फर्द को इसकी असल ज़रूरत की सिर्फ़ 1/4 खुराक मिलती थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा जुल जलाल से मदद मांगी और अपनी हिकमत अमली सोचने लगे। इधर खंदक का महाज सरगर्म था। खालिद को अपनी इस वक्त की बेचैनी और बेताबी अच्छी तरह याद थी। वो खंदक के साथ साथ घोड़ा दौड़ाता और कहीं से खंदक अबूर करने के तरीके सोचता था। वो मर्द मैदान था, लड़े बगैर वापस जाने को अपनी तौहीन समझता था। मगर वहाँ लड़ाई इस नोयत की हो रही थी कि कुरैश के तीर अंदाज खासी तादाद में खंदक के इस मुकाम पर करीब आते जहाँ मुसलमान मोर्चा बंद थे। ये सलाह की पहाड़ी थी। तीर अंदाज मुसलमानों पर तीर बरसाते, मुसलमान जवाबी तीर अंदाजी करते। कभी कुरैश का कोई तीर अंदाज जैश किसी जगह गश्ती संतरियों पर तीर चलाता, मगर मुसलमानों का जैश फ़ौरन पहुंच जाता। रात को मुसलमान खंदक पर संतरियों की तादाद में इजाफा कर देते थे और कुरैश खंदक से दूर पीछे खैमागाह में चले जाते थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहाँ मदीना में खुराक की किल्लत का जो कहत की सूरत अख्तियार कर चुकी थी एहसास था, वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी मालूम था कि कुरैश का लश्कर भी नीम फाका कशी पर आ गया है। ये वो कैफियत होती है जो इंसानों को एक दूसरे की शराइत मानने पर और मुआहदों और समझौतों पर मजबूर कर देती है। किसी भी तारीख में इस शख्स का नाम नहीं लिखा जिसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुफिया तरीके से कुरैश की इत्तेहादी गतफान के सलार इनिया के पास इस वक्त मकसद के लिए भेजा कि कुरैश की दोस्ती तरक करने पर आमादा करे। इसे ये नहीं कहा गया था कि वह मुसलमानों के साथ मिल जाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद सिर्फ ये था कि गतफान और इनिया रजामंद हो जाएं, अपने कबीले को वापस ले जाएं, तो कुरैश का लश्कर 2000 नफरी की फ़ौज से महरूम हो जाएगा।
یہ توقع بھی کی جا سکتی تھی کہ دوسرے قبائل بھی غطفان کی تقریر میں قریش کے لشکر سے نکل جائیں گے۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں زبانی معاہدے کی دعوت دے رہا ہے؟ سالار عینیہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی سے کہا، ہم نے یہاں تک آنے کا جو خرچ برداشت کیا وہ کون دے گا؟ ہم دیں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی نے کہا، نبی کریم نے فرمایا کہ تم لوگ اپنے قبیلے کو واپس لے جاؤ، تو اس سال مدینہ میں کھجور کی جتنی پیداوار ہوگی اس کا تیسرا حصہ تم لے جانا۔ خود مدینہ آ جانا، پوری پیداوار دیکھ لینا اور اپنا حصہ اپنے ہاتھوں الگ کر کے لے جانا۔ سالار عینیہ میدان جنگ میں لڑنے اور لڑانے والوں کی قیادت کرنے والا جنگجو تھا، لیکن غیر جنگی مسائل اور امور کو بہت کچھ کم سمجھتا تھا۔ مورخ ابن قتیبہ نے لکھا ہے کہ اس واقعے کے کچھ ہی عرصہ بعد رسول کریم نے اسے مستعد احمق کا خطاب دیا تھا۔ وہ بڑے طاقتور جسم والا اور جسمانی لحاظ سے پھرتیلا اور مستعد رہنے والا آدمی تھا۔ اس نے اپنے سردار غطفان سے بات کی، خدا کی قسم محمد نے ہمیں کمزور سمجھ کر یہ پیغام بھیجا ہے۔ غطفان نے کہا، اس کے ایلچی سے پوچھو کہ مدینہ کے اندر لوگوں کو بھوک کا سامنا نہیں، ہم انہیں بھوک سے نہ ڈال کر کے ماریں گے۔ کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ ہمارا اپنا لشکر بھوک سے نہ ڈھال ہو رہا ہے؟ سالار عینیہ نے کہا، مدینہ والے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، ہم اپنے گھروں سے بہت دور آ گئے ہیں۔ کیا لشکر میں تم بے اطمینانی نہیں دیکھ رہے؟ کیا تم نے دیکھا نہیں کہ ہماری کمانوں سے نکلے ہوئے تیر اب اتنی دور نہیں جاتے جتنی دور اس وقت جاتے تھے؟ جب تیر اندازوں کو پیٹ بھر کر کھانا ملتا تھا، ان کے بازوؤں میں کمانیں کھینچنے کی طاقت نہیں رہی۔ کیا اس کا فیصلہ تم کرو گے کہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دینا چاہیے؟ غطفان نے پوچھا، یا میں فیصلہ کروں گا جو قبیلے کا سردار ہوں؟ خدا کی قسم میدان جنگ میں جو فیصلہ میں کر سکتا ہوں وہ تم نہیں کر سکتے۔ سالار عینیہ نے کہا، اور میدان جنگ سے باہر جو فیصلہ تم کر سکتے ہو وہ فیصلہ میری عقل نہیں کر سکتی۔ میری عقل تلوار کے ساتھ چلتی ہے، مگر یہاں میری فوج کی تلواریں اور برچھیاں اور ہمارے تیر مایوس ہو گئے ہیں، ہم خندق کے پار نہیں جا سکتے۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لینی چاہیے۔ انہوں نے رسول کریم کی بات مان لی۔ ایلچی امید افزا جواب لے کر آ گیا، اسے قریش کا کوئی آدمی نہیں دیکھ سکا تھا، کیونکہ غطفان کی فوج محاصرے کے کسی اور مقام پر تھی۔ اللہ کے رسول کے خلاف کون بول سکتا تھا؟ مگر آپ نے اسلام کی تعلیمات کے عین مطابق اپنے سرکردہ ساتھیوں کو بلایا اور انہیں موقع پر کسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے اختلاف ہے تو وہ بولے۔ آپ ایک شخص کا فیصلہ پوری قوم پر ٹھونسنے کے قائل نہ تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بتایا کہ آپ نے غطفان کو کیا پیشکش کی ہے۔ یہاں امت کو مشورے کی اہمیت سکھائی گئی، نہیں چند پرجوش آوازیں اٹھیں، ہماری تلواریں جن کے خون کی پیاسی ہیں، خدا کی قسم ہم انہیں اپنی زمین کی پیداوار کا ایک دانہ بھی نہیں دیں گے۔ جنگ تو ہوئی نہیں، ہم لڑے بغیر کیوں ظاہر کریں کہ ہم لڑ نہیں سکتے؟ اس کی تائید میں کچھ آوازیں اٹھیں، ایسی دلیلیں دی گئیں جنہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے قبول فرما لیا کہ یہ اکثریت کی آواز تھی۔ آپ نے اپنے ایلچی کو دوبارہ غطفان اور عینیہ کے پاس نہ بھیجا، لیکن آپ نے سب پر واضح کر دیا کہ تدبر اور حکمت عملی کے بغیر محاصرہ نہیں توڑا جا سکے گا۔ خدا حق پرستوں کے ساتھ ہے۔ رسول کریم نے اپنے اللہ سے مدد مانگی جو ایک انسان کے روپ میں آپ کے سامنے آ گئی۔ یہ تھے نعیم بن مسعود۔ ان کا تعلق غطفان کے قبیلے کے ساتھ تھا۔ نعیم سرکردہ شخصیت تھے، خدا نے انہیں غیر معمولی دماغ عطا کیا تھا۔ 3 اہم قبیلوں قریش، غطفان اور بنو قریظہ پر ان کا اثر و رسوخ تھا۔ ایک روز نعیم رضی اللہ عنہ کے جو کہ قبیلہ غطفان میں تھے، مدینہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ خدا کی قسم تو قبیلہ غیر کا ہے، رسول اللہ نے فرمایا، تو ہم تم سے نہیں تو یہاں کیسے آ گیا؟ میں آپ میں سے ہوں، نعیم نے کہا، مدینہ میں گواہ موجود ہیں، میں نے در پردہ اسلام قبول کر لیا تھا، اپنے قبیلے کے ساتھ اسی مقصد کے لیے تھا کہ آپ کے حضور حاضر ہو جاؤں، مگر موقع نہ ملا۔ پتہ چلا کہ آپ نے میرے قبیلے کے سردار اور سالار کو قریش سے دوستی ترک کر کے واپس چلے جانے کا پیغام بھیجا تھا۔ آپ نے اس کا معاوضہ بھی بتا دیا تھا، لیکن آپ نے بات کو مزید آگے نہ بڑھایا۔ اللہ کی تجھ پر رحمت ہو۔ رسول خدا نے پوچھا، کیا تو بات کو آگے بڑھانے آیا ہے؟ نہیں میرے اللہ کے سچے نبی، نعیم نے جواب دیا، میں آپ کے ہی کے قدموں میں آنا تھا۔ اہل مدینہ پر مشکل کا وقت آن پڑا ہے، میں اپنی جان لے کے حاضر ہوا ہوں۔ یہ حضور کے اور اسلام کے شدائیوں کے جس کام آ سکتی ہے، حضور کے قدموں میں پیش کرتا ہوں۔ اپنے لشکر میں سے چھپ چھپا کر نکلا ہوں، خندق میں اتر تو گیا، لیکن سنتریوں کی موجودگی میں اوپر آنا خودکشی کے برابر تھا۔ اوپر چڑھنا ویسے بھی محال تھا، بڑی مشکل پیش آئی۔ خدا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر التجا کی، گڑ گڑا کر دعا مانگی، اللہ نے کرم کیا، سنتری آگے چلے گئی اور میں مانگی، اللہ نے خندق پر چڑھایا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعیم کے متعلق بتایا گیا کہ اللہ یہ کس حیثیت کی شخصیت ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ 2-4 باتیں کی تو آپ کو اندازہ ہو گیا کہ نعیم اونچی سطح اور عقل کے انسان ہیں۔ آپ نے نعیم کو بتایا کہ محاصرے نے جو حالات پیدا کر دیے، ان سے نکلنے کے لیے ضروری ہو گیا کہ قریش کے لشکر میں جو مختلف قبائل شامل ہیں، انہیں قریش سے بدظن کیا جائے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ 2-3 قبائل کے ساتھ خفیہ معاہدے کر لیے جائیں،
یا رسول اللہ، نعیم نے کہا، اگر میں یہ کام اپنے طریقے سے کر دوں تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر اعتماد کریں گے؟ تجھ پر اللہ کی رحمت ہو نعیم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تجھے اور تیرے نیک ارادوں کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ میں واپس اپنے قبیلے میں چلا جاؤں گا، نعیم نے کہا، لیکن یہ نہیں بتاؤں گا کہ میں مدینہ آیا تھا۔ یہاں سے میں کعب بن اسد کے پاس جا رہا ہوں۔ میرے اللہ کے رسول میری کامیابی کے لیے دعا فرمائیں۔ مدینہ میں رات کو پہرے بڑے سخت تھے۔ پیچھے کی طرف خندق نہیں تھی، ادھر پہاڑیوں نے قدرتی دفاع مہیا کر رکھا تھا۔ ادھر پہرے داروں اور گشتی سنتریوں کی تعداد زیادہ رکھی گئی تھی اور شہر کے کسی آدمی کا بھی ادھر جانا بڑا مشکل تھا۔ رسول اکرم نے نعیم کے ساتھ اپنا ایک آدمی بھیج دیا تاکہ کوئی سنتری انہیں روک نہ لے۔ یہ آدمی نعیم کو مدینہ کے ساتھ باہر تک چھوڑ کر واپس آ گیا۔ رات کا پہلا پہر تھا جب نعیم بنو قریظہ کی بستی میں کعب بن اسد کے دروازے پر پہنچے۔ دروازہ غلام نے کھولا، تو مجھے اچھی طرح جانتے ہو نا کعب؟ نعیم نے پوچھا۔ نعیم بن مسعود کو کون نہیں جانتا، کعب نے کہا۔ غطفان کے قبیلے کو تجھ جیسے سردار پر بہت فخر ہوگا۔ کہو نعیم، رات کی اس پہر میں تمہاری کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ میں نے 10 دنوں کی مہلت مانگی تھی، ابھی تو 6-7 دن گزرے ہیں۔ میں نے مسلمانوں پر شب خون مارنے کے لیے آدمی تیار کر لیے ہیں۔ کیا تم یہی معلوم کرنے آئے ہو؟ میں اسی سلسلے میں آیا ہوں، نعیم نے کہا۔ تم بیوقوف ہو کعب، تم نے قریش کے ساتھ کس بھروسے پر معاہدہ کر لیا ہے؟ مجھ سے نہ پوچھنا کہ میرے دل میں تمہاری ہمدردی کیوں پیدا ہوئی۔ میں مسلمانوں کا بھی ہمدرد نہیں، کیونکہ میں مسلمان نہیں۔ تم اچھی طرح جانتے ہو میرے دل میں انسانیت کی ہمدردی ہے۔ میرے دل میں ہمدردی ہے تمہاری ان خوبصورت اور جوان بیٹیوں، بیویوں اور بہنوں کی، جو مسلمانوں کی لونڈیاں بن جائیں گی۔ تم نے قریش سے بڑا ہی خطرناک معاہدہ کر لیا، لیکن اس کی ضمانت نہیں لی کہ اہل قریش تمہیں مسلمانوں سے بچا لیں گے۔ ہم نے بھی قریش کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، لیکن کچھ ضمانت بھی لی ہے۔ کیا قریش جنگ ہار جائیں گے؟ کعب بن اسد نے پوچھا۔ وہ جنگ ہار چکے ہیں، نعیم نے کہا۔ کیا یہ خندق انہیں شہر پر حملہ کرنے دے گی؟ قریش کے لشکر کو بھوک نے بے حال کرنا شروع کر دیا ہے۔ میرا قبیلہ بھوک سے پریشان ہو گیا۔ میں نہیں چاہتا کہ کل تم میرے قبیلے کو بدنام کرو کہ غطفان تمہیں مسلمانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ گئے تھے۔ تم مسلمانوں پر حملہ کر کے انہیں اپنا دشمن بنا لو گے اور قریش اور ہم محاصرہ اٹھا کے واپس چلے جائیں گے۔ اپنے دونوں قبیلوں قینقاع اور بنو نذیر کا انجام جو ان مسلمانوں کے ہاتھوں ہوا تھا وہ تمہیں یاد ہوگا۔ کعب بن اسد پر خاموشی طاری ہو گئی۔ میں جانتا ہوں کہ تم نے قریش سے کتنی اجرت لی ہے، نعیم نے کہا، لیکن یہ خزانہ جو تم ان سے لے رہے ہو، یہ خوبصورت لڑکیاں جو حیی بن اخطب نے تمہارے پاس بھیجی ہیں، یہ سب مسلمانوں کی ملکیت ہو جائیں گی اور تمہارا سر تمہارے تن سے جدا ہوگا۔ تو کیا میں قریش سے معاہدہ توڑ دوں؟ کعب نے پوچھا۔ معاہدہ نہ توڑو، نعیم نے کہا، انہیں ابھی ناراض نہ کرو، لیکن اپنی حفاظت کی ان سے ضمانت لو۔ عرب کے رواج کے مطابق انہیں کہو کہ ان کے اونچے خاندانوں کے کچھ آدمی تمہیں یرغمال کے طور پر دے دیں۔ اگر انہیں اپنے ایک معزز اور سرکردہ آدمی دے دیے تو یہ ثبوت ہوگا کہ وہ معاہدہ میں مخلص ہیں۔ ہاں، نعیم، کعب بن اسد نے کہا، میں ان سے یرغمال میں آدمی مانگوں گا۔ نعیم بن مسعود رات کے وقت پہاڑیوں میں چلے جا رہے تھے۔ ان کی منزل قریش کی خیمہ گاہ تھی جو کئی میل دور تھی۔ سیدھا رستہ چھوٹا تھا لیکن راستے میں خندق تھی۔ وہ بڑی دور کا چکر کاٹ کر جا رہے تھے۔ وہ گزشتہ رات سے مسلسل چل رہے تھے، مگر چھپ چھپ کر چلنے اور عام سفر میں بہت فرق ہوتا ہے۔ نعیم جب ابو سفیان کے پاس پہنچے تو ایک اور رات شروع ہو چکی تھی۔ اس وقت ان کی ہڈیاں بھی دکھ رہی تھیں اور ان کی زبان سوکھ گئی تھی۔ ایک ہی بار بے تحاشا پانی پی کر وہ بولنے کے قابل ہوئے۔ ابو سفیان نعیم کی دانشمندی اور تدبر سے متاثر تھا۔ تمہاری حالت بتا رہی ہے کہ تم اپنے لشکر میں سے نہیں آئے۔ ابو سفیان نے نعیم سے پوچھا، کہاں سے آ رہے ہو؟ بہت دور سے، نعیم بن مسعود نے جواب دیا، جاسوسی کی ایک مہم سے آ رہا ہوں۔ تم لوگ بنو قریظہ کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہو، کیا تم بھول گئے تھے کہ یہودیوں کو ہمارے ساتھ جو دلچسپی ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ وہ اسلام کو ہمارے ہاتھوں یہیں پر ختم کرا دینا چاہتے ہیں؟ میں بنو قریظہ کے 2 دوستوں سے مل آیا ہوں اور مجھے مدینہ کا بھی ایک پرانا دوست مل گیا تھا۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ کعب بن اسد نے محمد کا ساتھ نہیں چھوڑا، بلکہ کعب نے مسلمانوں کو خوش کرنے کا ایک نیا طریقہ سوچا ہے۔ تم نے اسے کہا کہ وہ مدینہ میں مسلمانوں پر حملہ کرے۔ وہ اب تم سے قریش کے سرکردہ خاندانوں کے چند افراد یرغمال میں ضمانت کے طور پر رکھنے کے لیے مانگے گا، مگر انہیں وہ مسلمانوں کے حوالے کر دے گا اور مسلمان ان افراد کو قتل کر دیں گے۔ پھر یہودی مسلمانوں کے ساتھ مل جائیں گے اور دونوں ہم پر حملہ کر دیں گے۔ میں تمہیں خبردار کرنے آیا ہوں کہ یہودیوں کو یرغمال میں اپنا ایک آدمی بھی نہ دینا۔ خدا کی قسم، نعیم، ابو سفیان نے کہا، اگر تمہاری یہ بات سچ نکلی تو میں بنو قریظہ کی جب کعب سے ملا تو وہ شراب میں بدمست تھا اور دونوں لڑکیاں نیم برہنہ حالت میں اس کے پاس تھیں۔ اس نے بدمستی کی عالم میں مجھے کہا کہ وہ اہل قریش کو انگلیوں پر نچا رہا ہے۔ نعیم، ابو سفیان نے تلوار کے دستے پر ہاتھ مار کر کہا،
मैं मदीना से मुहासरा उठाकर बनु कुरैज़ा की नस्ल ख़त्म कर दूँगा। इसकी ये जुर्रत कि कबीला कुरैश के सरकर्दा चंद अफराद को ज़मानत के तौर पर यरगमाल बनाकर रखना चाहता है। तुम्हें इतना नहीं भड़कना चाहिए अबू सुफियान, नईम ने कहा। ठंडे दिल से सोचो और फैसला कर लो कि काब को तुम एक भी आदमी यरगमाल में नहीं दोगे। मैं फ़ैसला कर चुका हूँ, अबू सुफियान ने कहा। क्या तुम अहले मदीना की खबर दे सकते हो? वो किस हाल में हैं? वो कब तक भूख बर्दाश्त करेंगे? नईम बिन मसूद को अबू सुफियान के पांव उखाड़ने का मौका मिल गया। मैं हैरान हूँ अबू सुफियान, नईम ने कहा। अहले मदीना खुश और मुतमिन हैं, वहाँ भूख के कोई आसार नहीं। खुराक की कमी ज़रूर है, लेकिन अहले मदीना का जोश और जज्बा ऐसा है कि जैसे इन्हें खुराक की ज़रूरत ही नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे मुहासरे का इन पर कोई असर नहीं हुआ। अबू सुफियान ने कहा, बिल्कुल नहीं। नईम बिन मसूद ने कहा, इन पर मुहासरे का ये असर है कि वो जोशो खरोश से फटे जा रहे हैं। हमारे यहूदी जासूस तुम्हें बता रहे हैं कि मदीना में खुराक तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। अबू सुफियान ने ज़रा परेशान होकर कहा, वो झूठ बोलते हैं। नईम ने इसे और ज़्यादा परेशान करने के लिए कहा, मैं तुम्हें फिर कहता हूँ कि यहूदियों पर भरोसा ना करना। ये बताकर कि मुसलमानों की हालत अच्छी नहीं, वो तुम्हें उकसा रहे हैं कि तुम मुसलमानों को कमज़ोर समझकर कहीं से खंदक अबूर कर लो और मदीना पर हमला कर दो। वो अहले कुरैश और मेरे कबीले गतफ़ान को मुसलमानों के हाथों तबाह कराना चाहते हैं। मैं इनकी नीयत मालूम कर लेता हूँ, अबू सुफियान ने कहा और अपने ग़ुलाम को आवाज़ दी, अकरमा और खालिद को बुला लाओ। अबू सुफियान ने ग़ुलाम से कहा। नईम बिन मसूद ये कहकर चले गए, मैं अपने सरदार गतफ़ान को ख़बरदार करने जा रहा हूँ। खालिद और अकरमा आए तो अबू सुफियान ने इन्हें बताया कि नईम इसे काब बिन असद के मुतल्लिक़ क्या बता गए हैं। गैरों के सहारे लेकर लड़ाइयाँ नहीं लड़ी जाती अबू सुफियान, खालिद ने कहा। आपने ये तो सोचा ही नहीं कि बनु कुरैज़ा मुसलमानों के साए में बैठे हैं। वो ज़मीन के नीचे से मुसलमानों पर वार कर सकते हैं, लेकिन वो हैं तो मुसलमानों के रहमो करम पर। अगर आप लड़ने आए हैं तो जंगजुओं की तरह लड़ें। क्या ये सही नहीं होगा कि तुम दोनों में से कोई काब बिन असद के पास जाए? अबू सुफियान ने पूछा। हो सकता है किसी ने नईम से कहा हो कि वो हमसे यरगमाल मांगेगा, लेकिन तुम जाओ तो वो ऐसी शर्त पेश ना करे। क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा कि तमाम का तमाम लश्कर नीम फाका कशी की हालत में है? क्या ये लश्कर खंदक अबूर कर सकता है? यही एक सूरत है कि काब मदीना के अंदर मुसलमानों पर शब खून मारने का इंतज़ाम करे। मैं जाऊँगा, अकरमा ने कहा। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि काब बिन असद ने यरगमाल की शर्त पेश की तो मैं आपसे पूछे बगैर मुआहिदा मनसूख कर रहूँगा। क्या मैं भी अकरमा के साथ चला जाऊँ? खालिद ने अबू सुफियान से पूछा। इसका अकेले जाना ठीक नहीं है। नहीं, अबू सुफियान ने कहा, अगर ख़तरा है तो मैं 2 सालार ज़ाया नहीं कर सकता। अकरमा अपनी हिफाजत के लिए जितने लश्करी साथ ले जाना चाहता है ले जाए। अबू सुफियान ने कहा, अगर ख़तरा है तो मैं 2 सालार ज़ाया नहीं कर सकता। अकरमा अपनी हिफाजत के लिए जितने लश्करी साथ ले जाना चाहता है ले जाए। अकरमा इसी वक्त रवाना हो गया। इसके साथ 4 लश्करी थे। इसे बड़ी दूर का चक्कर काट कर बनु कुरैज़ा तक पहुंचना था। वो जुम्मा की रात और तारीख 14 मार्च 627 थी जब अकरमा खंदक से दूर दूर चलता शैखीन के सिलसिला कोह में दाखिल हुआ और काब बिन असद के घर पहुंचा। काब को मालूम था कि अकरमा क्यों आया है। आओ अकरमा, काब बिन असद ने कहा, मैं जानता हूँ कि तुम क्यों आए हो। तुम्हारे आने की ज़रूरत नहीं थी, मैंने 10 दिन की मोहलत मांगी थी। काब बिन असद ने अपने ग़ुलाम को आवाज़ दी। ग़ुलाम आया तो इसने ग़ुलाम से शराब और प्याले लाने को कहा। पहले मेरी बात सुन लो, काब अकरमा ने 2 टोक लहजे में कहा। मैं शराब पीने नहीं आया, मुझे बहुत जल्दी वापस जाना है। हम मुहासरे को और ज़्यादा तूल नहीं दे सकते। हम कल मदीना पर हमला कर रहे हैं। तुम्हारे साथ हमारा जो मुआहिदा हुआ इसके मुताबिक तुम मदीना में इन जगहों पर जो हमने तुम्हें बताई हैं कल से हमले शुरू कर दो। हमें यह भी मालूम हुआ है कि तुमने ज़ाहरी तौर पर हमारे साथ मुआहिदा किया है, लेकिन दर पर्दा तुमने वो मुआहिदा कायम कर रखा है जो मुसलमानों के साथ तुमने किया है। इतने में एक नहायत हसीन लड़की शराब की सराही और प्याले उठाए कमरे में आई। वह अकरमा को देखकर मुस्कुराई। अकरमा ने इसे देखा तो इसके चेहरे पर संजीदगी का तासुर और ज़्यादा गहरा हो गया। काब, अकरमा ने कहा, तुमने अपना मज़हब और अपनी ज़बान और इन चीज़ों के अवज़ बेच डाली है जिन्होंने कभी किसी का साथ नहीं दिया। काब बिन असद ने लड़की को इशारा किया तो वो चली गई।